آداب ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ایس ٹی آر نیوز چینل، بڑھتے ہیں خبروں کی طرف۔ سنگاریڈی نیو بس اسٹینڈ پر اسٹوڈنٹس مطالبہ کیا کہ اسکول اور کالج کے ٹائمنگس کے مطابق اسٹوڈنٹ کی سہولت کے لیے بس چلانے کا مطالبہ کیا تاکہ مشکلات پیش نہ آئیں۔ گجویل بس میں اضافے کا مطالبہ کیا۔ అన్నా చూసినావు అన్నా ఎంతమంది ఉన్నారు? అన్నా చూసినావు అన్నా ఎంతమంది ఉన్నారు?